الدر وهذه الكلم بمديح الهادي تنتظم ضاءت بالمختار الظلم رحل في مولده النغم قسما بالله رب العالمين وقضينا غير دين الله دين فهو دين الحق دين الأنبياء بسم الله الرحمن الرحيم سورة الأعراف آیت نمبر 97-98 یہ آج کا ہمارا سبق ہے کل کے سبق میں گزرا ہے کہ جس قریے میں ہم نے کسی نبی کو بھیجا پھر نبی نے وہاں کے لوگوں کو سمجھایا وہ نہیں مانے تو اللہ تبارک و تعالی نے ان کو مختلف طریقوں سے آزمایا کبھی اللہ تبارک و تعالی نے مشکل میں ڈالا مصیبت میں ڈالا اگر اس سے سمجھ آ جائے اور اللہ کے یہاں سامنے آہوزاری کر لے تو چھوڑ دیا ورنہ تو اللہ تبارک و تعالی پھر ان کے حالت کو چینج کر کے مشکل سے بہت زیادہ آسانی میں ڈال دیتے ہیں اور بہت زیادہ آسانی یہ ڈیل دینے کے لیے ہوتی ہے حتی عفو یہاں تک کہ وہ پھلے پھولنے لگتے ہیں اور بالکل بے غم ہونے لگتے ہیں پھر اللہ تبارک و تعالی ان کو اچانک فاخذناہم بغتا وہم لا یشعرون اچانک پکڑ لیتے ہیں اور ان کو سمجھ بھی نہیں لگتی ہے کہ کدھر سے اللہ کا عذاب آیا اب آخر میں جو قرآن کے مخاطبین ہیں ان کو نصیحت کی جا رہی ہے اور ان کے بارے میں بتایا جا رہا ہے مشرکین مکہ مخاطب ہے براہ راست اور ہم جو ہے نا بھی مخاطب ہے قرآن کریم کے اس سے افا امن اہل القرى کیا بے خوف ہے بستی والے ان یاتیہم کہ آئے ان کے پاس بأسنا ہمارا عذاب بیاتن رات کو وہم نائمون اس حال میں کہ وہ سو رہے ہو سوتے سوتے میں اللہ کا عذاب آ جائے اور گویا کہ یہ بے خوفی میں سوتے ہیں اب بے خوفی میں سونے کا کیا مطلب ہے کفر کے ساتھ سونا یہ بے خوفی اور ہمارے لیے بے خوفی کے ساتھ سونا کیا ہے کہ ایک آدمی ہے دن بھر گناہ کرتا رہا لوگوں کے حقوق ضبط کرتا رہا زیادتیاں کرتا رہا اور گناہ سارے کیے اور رات کو بغیر توبہ کیے سو جائے اور وہ یہ سمجھے کہ بھائی صبح میں اٹھ جاؤں گا صبح میں توبہ کر لوں گا تو اس طرح کی بے خوفی نہیں ہونی چاہیے گویا کہ یہ سوال اس لیے کیا جا رہا ہے کہ اتنا بے خوف نہیں ہونا چاہیے کہ کسی بستی والے کو یہ جنا ہو وہ امن سے ہو کہ ایاتیہم باسنا اس بات سے کہ بھائی اللہ کا عذاب ان پر آئے رات کے ٹائم اور وہ سوئے ہوئے ہو اوا امن اہل القرى کیا بے خوف ہے یہ بستی والے ان یاتیہم باسنا کہ آئے ان کے پاس باسنا ہمارا عذاب زحن دن چڑھے زحا اصل میں کہتے چاشت کے وقت کو یعنی جب دن چڑھ جائے سورج خوب روشن ہو جائے اور یہ چاشت کے وقت یا دن چڑھے ان پر اللہ کا عذاب آئے وہم یلعبون اس حال میں کہ یہ کھیل رہے ہو اس بات سے بے خوف ہے افا امنوا مکر اللہ کیا یہ بے خوف ہے اللہ کی تدبیر سے یہ اللہ کے خلاف اپنی تدبیریں کر رہے ہیں لیکن اللہ کی تدبیر سے ان کو کوئی خوف نہیں آ رہا یہ بے خوف ہو گئے ہیں اگر یہ بے خوف ہے اللہ کی تدبیر سے تو فلا یأمن مکر اللہ الا القوم الخاسرون اور اللہ تبارک و تعالی کی تدبیر سے جو بندہ بے خوفی اختیار کرتا ہے وہ نقصان گھاٹے والا بندہ ہے جو گھاٹے والا نہیں ہے وہ کم از کم اللہ تبارک و تعالی کی تدبیر سے کسی بھی ٹائم بے خوف نہیں رہے گا اور ساری زندگی اپنی خوف کے ساتھ اس بات سے کہ کہیں اللہ تبارک و تعالی کا عذاب نہ آئے اور یہ خوف کا مطلب یہ نہیں ہے کہ بندہ ڈرا سہما بلکہ خوف کا مطلب یہ ہے کہ ایسا کوئی کام نہیں کرے گا کہ اگر اس کو موت آ جائے تو اللہ کے سامنے اس کو شرمندگی اٹھانی پڑے اور اللہ کے سامنے وہ شرمندہ ہو افا امن اہل القرى کیا فا امن بے خوف ہے اہل القرى بستی والے ان یأمنوا اس بات سے
کہ ایاتیہم باسنا آئے ہم ان کے پاس, باسنا ہمارا عذاب, بیاتن رات کو, وہم نائمون واو حالیہ ہے, حالانکہ وہ یا اس حال میں کہ وہ سو رہے ہو, سونے والے ہو. اوا امن اہل القرى, کیا بے خوف ہے, بے خوف ہوئے اہل القرى بستی والے, اور چونکہ اس وقت مکہ والے ہیں اور مکہ صورت مکی ہے اس لیے مکہ والوں کو مخاطب کیا جا رہا ہے, ایاتیہم باسنا اس بات سے کہ آئے ان کے پاس, باسنا ہمارا عذاب, زحن دن چڑھے یا چاشت کے وقت, وہم یلعبون حالانکہ وہ کھیل رہے ہو. افا امنو, کیا وہ بے خوف ہوئے, مکر اللہ اللہ کی تدبیر سے, فلا یأمن پس نہیں بے خوف ہوتا اللہ کی تدبیر سے. یہ مفعول ہے یأمنو کا, الا القوم ال, یہ فاعل ہے, الا ال مگر وہ قوم جو, یہ خاسرون ہے ادھر, مجھے نہیں اچھا ٹھیک ہے, کسی اور جگہ ہے میرے خیال میں فاسقون ہے. اچھا, الا القوم الخاسرون, مگر وہ قوم جو خسارہ اٹھانے والے ہو, یعنی خسارہ اٹھانے والے اور بے خوفی, یہ خسارہ اٹھانے. افا امن اہل القرى, کیا بے خوف بستی, بے خوف ہوئے بستی والے, ان یاتیہم باسنا بیاتن, اس بات سے کہ آئے ان کے پاس ہمارا عذاب رات کو, وہم یلعبو نائمون, اور وہ سو رہے ہو. اب اوا امن اہل القرى, اور کیا بے خوف ہوئے بستی والے اس بات سے کہ آئے ان کے پاس ہمارا عذاب دن چڑھے, وہم یلعبون, اور وہ کھیل رہے ہو. افا امنو مکر اللہ, کیا وہ بے خوف ہوئے اللہ کی تدبیر سے, فلا یأمن مکر اللہ, پس نہیں بے خوف ہوتا اللہ کی تدبیر سے, الا القوم الفاسقون خاسرون, مگر وہ قوم کے جو خسارہ اٹھانے والے اور پانے والے میں سے ہو. اللہ مجھے آپ سب کو سمجھنے عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. پہلے بھی